लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की सारी नेमतें और रहमतें नाजिल हों मेरे तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 142 से तिलावत कलाम पाक और मैं उर्दू तर्जमा और इन आयात का निशान नज़ूल। शान नज़ूल जो है वो अल्लाह पाक इन आयात में फरमाते हैं कि जो लोग बेवकूफ़ हैं या अहमक हैं वो मुसलमानों के किबले पर बात करेंगे। जो पहले किबला था अब वो क्यों मुंह फेर कर दूसरी तरफ हो गए। तो अल्लाह ये फरमाना चाहते हैं कि आप कह दो, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया कि आप कह दे कि मशरक़ और मगरिब सब अल्लाह का है। वो जिसको चाहता है हदायत देता है, रस्ते पर चलाता है सीधा। उसके बाद अल्लाह पाक ये फरमाना चाहते हैं हमने आपकी उम्मत को मोतदिल यानी वस्त बनाया है, दरमियानी उम्मत, ताकि जो लोग हैं वो तुम पर गवाह बने और आप जो हैं यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोगों पर गवाह बने। और अल्लाह पाक ये फरमाना चाहते हैं कि जिस किबले पर आप पहले थे वो भी हमने मुकर्रर किया था, और जो अभी हमने किबला तब्दील किया है वो भी हमने उसका हुक्म किया है। और वो इस वजह से है कि अल्लाह पाक ये जानना चाहते हैं कि कौन आपकी अताअत करते हैं और कौन जो है वो दूसरी तरफ हो जाते हैं, यानी आपकी इताअत नहीं करते, आपकी बात नहीं मानते। अल्लाह पाक किसी के ईमान को वैसे ही ज़ाया नहीं करेगा, क्योंकि अल्लाह पाक बड़ा मेहरबान है। अल्लाह पाक ये फरमाना चाहते हैं कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुम्हारा आसमान की तरफ मुंह फेर फेर कर देखना हम देखते रहते हैं, और आपके जो दिल की मंशा है, दिल की जो बात है वो उसको हम खूब जानते हैं कि आपकी मंशा क्या है। इसीलिए हमने नमाज के दौरान ही हुक्म दिया, वही भेजी आपकी तरफ की अपना मुंह जो है वो काबा की तरफ फेर लो। तो जो लोग भी आइंदा नमाज पढ़ें कहीं भी हों वो तो अपना मुंह जो है वो काबा की तरफ यानी खाना काबा मक्का की तरफ मुंह किया करें। और जिन लोगों को हमने किताब दी है वो भी ये खूब जानते हैं कि नया किबला जो है वो भी अल्लाह की तरफ से है, और जो वो काम करते हैं अल्लाह उनसे बेखबर नहीं है। वह ये फरमाना चाहते हैं कि अहले किताब के पास अगर आप निशानियां भी ले जाएं तो भी वो आपकी पैरवी नहीं करेंगे और ना आप उनकी पैरवी करने वाले हैं। तो इसलिए वही आने के बाद, अल्लाह की तरफ से वही आने के बाद अगर उनकी ख्वाहिशों के पीछे चलोगे तो जालिमों में दाखिल हो जाओगे। फिर अल्लाह पाक ये फरमाना चाहते हैं कि वो लोग ऐसे हैं कि जिनको हमने किताब दी है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं जिस तरह अपने बेटों को पहचानते हैं, लेकिन एक फरीक ऐसा है वो जानबूझकर इसको छिपा रहा है। तो ये सारा जो आयात का जिक्र हो रहा है ये खाना काबा में जब हुक्म हो गया था खाना काबा की तरफ मुंह फेर कर नमाज पढ़ना, क्योंकि पहले लोग मस्जिद अक्सा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा करते थे। तो अल्लाह पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दिली ख्वाहिश थी उसके मुताबिक उन्होंने मस्जिद जो किबलतैन है उसका नाम उस वहाँ पर वो इमामत करा रहे थे। इमामत के दौरान ही वही नाज़िल हुई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुंह जो है वो फेर के काबा की तरफ कर लिया था, और जितने पीछे सफ़ों में मक्तदी नमाज पढ़ रहे थे साहबाए रसूल उन्होंने भी उसी तरह इत्तबा की थी। तो अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सायकुलु सुफ़हाउ मिनन्नासि मा वल्लहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा कुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिबु यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तक़ीम। अहमक लोग कहेंगे कि मुसलमान जिस किबले पर पहले से चले आते थे अब उससे क्यों मुंह फेर बैठे। तुम कह दो कि मशरक और मगरब सब अल्लाह का ही है, वो जिसको चाहता है सीधे रास्ते पर चलाता है।
وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ اور اسی طرح ہم نے تم کو امت معتدل بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو اور پیغمبر آخر زمان تم پر گواہ بنے۔ اور جس قبلے پر تم پہلے تھے اس کو ہم نے اس لیے مقرر کیا تھا کہ معلوم کریں کہ کون ہمارے پیغمبر کا تابع رہتا ہے اور کون الٹے پاؤں پھر جاتا ہے۔ اور یہ بات یعنی طویل قبلہ لوگوں کو گراں معلوم ہوئی، مگر جن کو اللہ نے ہدایت بخشی وہ اس سے گراں نہیں سمجھتے۔ اور اللہ ایسا نہیں کہ تمہارے ایمان کو یوں ہی کھو دے، اللہ تو لوگوں پر بڑا مہربان ہے اور صاحب رحمت ہے۔ قَدْ نَرَىٰ تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم تمہارا آسمان کی طرف منہ پھیر پھیر کر دیکھ رہے تھے، سو ہم تم کو اسی قبلے کی طرف جس کو تم پسند کرتے ہو منہ کرنے کا حکم دیں گے، تو اپنا منہ مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ کی طرف پھیر لو۔ اور تم لوگ جہاں ہوا کرو نماز پڑھنے کے وقت اسی مسجد کی طرف منہ کر لیا کرو۔ اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی ہے وہ خوب جانتے ہیں کہ نیا قبلہ ان کی اللہ کی طرف سے حق ہے، اور جو کام یہ لوگ کرتے ہیں اللہ ان سے بے خبر نہیں ہے۔ وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَاتٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَمِنَ الظَّالِمِينَ۔ اور اگر تم ان اہل کتاب کے پاس تمام نشانیاں بھی لے کر آؤ تو بھی یہ تمہارے قبلے کی پیروی نہ کرے، اور تم بھی ان کے قبلے کی پیروی کرنے والے نہیں ہو، اور ان میں سے بھی بات کہ قبلے کے پیرو نہیں۔ اور اگر تم باوجود اس کے کہ تمہارے پاس دانش یعنی وحی اللہ آ چکی ہے ان کی خواہشوں کے پیچھے چلو گے تو ظالموں میں داخل ہو جاؤ گے۔ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ ان پیغمبر آخر زمان کو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانا کرتے ہیں، مگر ایک فریق ان میں سے سچی بات کو جان بوجھ کر چھپا رہا ہے۔ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ۔ اے پیغمبر، یہ نیا قبلہ تمہارے اللہ کی طرف سے حق ہے، تو تم ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہونا۔ وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اور ہر ایک فرقے کے لیے ایک سمت مقرر ہے، جدھر وہ عبادت کے وقت منہ کیا کرتے ہیں تو تم نیکیوں میں سبقت حاصل کرو۔ تم جہاں جہاں رہو گے اللہ تم سب کو جمع کر لے گا، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ اور تم جہاں سے نکلو نماز میں اپنا منہ مسجد محترم کی طرف کر لیا کرو، بے شک وہ تمہارے اللہ کی طرف سے حق ہے، اور تم لوگ جو کچھ کرتے ہو اللہ اس سے بے خبر نہیں۔
وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِي وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ اور تم جہاں سے نکلو مسجد محترم کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرو، اور مسلمانوں تم جہاں ہوا کرو اسی مسجد کی طرف رخ کیا کرو۔ یہ تاکید اس لیے کی گئی ہے کہ لوگ تم کو کسی طرح کا الزام نہ دے سکے، مگر ان میں سے جو ظالم ہیں وہ الزام دیں تو دیں، سو ان سے مت ڈرنا اور مجھے سے ڈرتے رہنا۔ اور یہ بھی مقصود ہے کہ تم کو اپنی تمام نعمتیں بخشوں، اور یہ بھی کہ تم راہ راست پر چلو۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 142 سے آیت نمبر 150 تک تلاوت میں اردو ترجمہ اور ان آیات کا شان نزول بیان کیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔